والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي هجر؟ وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. صدق الله المولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر ولا تنقص وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. أكس ورياس منز باه ريت آسن ممكن چه كانش شخصس ما آسنی معلوم كين كي يم ريت كم چه متين كرمت يم جا سنزدان متين كرمت كين فلسفيو كين اتھے كر سمي لوك دبخو يت ورياس دماء ترتيب آخر ها ريت متين أتي وشاو كي يوري كتن رتا هنگوس آسنز أمد تذكر قرآن مجيد اسمانس إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. الله تعالى فرمان بشكت پس پس رتن هنس تعداد يحس الله تبارك تعالى هس نزدیک بحرت في كتاب الله اسی خدایشن كتاب من لکھت مراد لوح محفوظ آت کس ساس وری گئی آت کس ہات وری گئی یہ لی پروردگارن تائی کر فرمو یوم خلق السماوات والارض تمہیں دو یمدو اللہ تعالیٰ آسمان بنو بھی بنو زمین بنو معلوم سب جو کی رتن تعداد چھ اللہ تعالیٰ پانے متین کرمز اور بھی تمہیں دو متین کرمز یمدو اللہ تعالیٰ آسمان تی بنو تی زمین تی بنو منها أربعة حرم یہ حکم اس پرانین امتن کی کہ امو بہو رتو من سے چور رت یمن اللہ تعالیٰ فرمو یم چھ متبرک یم چھ بابرکت عظمت ویل چور رت یمن چورن رتن کیا حکم اس یمن رتن اس حکم کی عبادتس من کریو اضاف یعنی اس تا عبادت کرن چھو سچا ہستی مگر اتے عبادتس من کریو اضاف وجہ کیا یم سور رتی سٹا متبرک شریعت مزاج چھو آخ چھو اللہ تبارک تعالی دیمون حکم مثلا پانچ نماز پڑھو یہ کرن فرض امتس پیٹھ یم چھ پاٹ نیمس چار نا چار بیاخ چھو شریعت ترغیب دیون ترغیب چھو دیون کی میون بند گوس یم کام کے انجام دن مگر لازم کرس نہیں کہیں کیا مزاج چھ مختلف مزاج چھ مختلف اگر لازم کرو تو یہ کہتے تھے ہاں تھی کہیں گو امی نشتی دو بہت میں کرتی یہ سن اور اگر ترغیب دموس نہیں کہیں واریا مزاج جتی ماسن
تم دبن اسكر ہاو بیہن تے اسكر ہاو یہ وجہ چھ کہ نفلس لگاو نہ پابندی کی پڑھ نفل کتا چھ پڑھن کی ہاں کیا اوقات چھ تتم لگاو پابندی اور مخ صبح بانگ گل گس صبح بانگ گل بانگ ون میں موجب کہ اصل چھ صبح صادق کل گس صبح صادق کل مگر چونکہ تمہیں ساتھ چھ بانگ تے پڑھن سمجھاؤنے خطر ون ویل صبح بانگ گس ام پت یوتان آفتاب بلند گس طلوع آفتاب یت ون چھ لگو پابندی نفل ہیک نہ پڑھت کہین کیا نفل ہیک نہ پڑھت کہین تیل کیا پڑھن آخ صبح سنت بی صبح فرض یمس انسانس نفلن ہند شوق آ سہ کر کوشش بہ گھس صبح صادق برونٹ برونٹ کی رکس نماز ادا کر ون ام پہ پابندی لگوس پابندی لگوس نیسس تان کی نا بس اکس خاص وقت مز تو اس انسان تحجد ہک نہ پڑھت کہین سہ دپان بہت پڑھا کی نوافل لہذا دت تمس پتہ اجازت ہاں یل آفتاب کھسی ہور بلند گو ون چھ چھ اجازت چھ پڑھ ون نفل کتیا پڑھ اس مردی چھ کم از کم ز ژور سن سد روز چلن برابر زوال شمسس تان زوال آفتاب اور تم سات چھ ہلکا سا پابندی کیاز ونکس مزہ پڑھتے نماز کہین کن قسم کا سجدہ مت کہین زوال مکلو بی تروس یل نیر سا تان دیگر نماز پڑھ دیگر نماز مکلو پڑھ لچس بی پابندی ون ہیک نس پڑھ آفتاب لوسنس تان کن قسم کا نفل کی بہرحال گو اللہ تعالیٰ تھو یلگی تھی مگر کن کن جائے لگو پابندی تھی آج چھ پنہ پنہ حکمت پریت کا حکمت آئی گا امتس ون کی ترغیب تھی دزک اتھے کچھ کی ریت مثلا ماہ رمضان آت من زبردست ترغیب تلاوت اور روز جو فرض ایس تھی امی علاوہ صدق خیرات کرنے یہ چیزوں سے چھ انسان سن باطن تعمیر گسن اور پچس بھی یل تراون کہ ون چھنے چھ کانہ پابندی کی نیر سے یہ مز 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 روحانی ڈوز جو نمس دن تاکہ گھس زیادہ مائل دنیا کن کہین یوتا زیادہ مائل دنیا کن گھس روحانیت یس کا تیوتا نقصان کی چیز کرک اور فرض واجب کیزن چیزن مز ترغیب برحال فرموک یہ ہم بہ رت ورس مز مینہا اربتن حرم ان بہ رتن مز ٹور رت پروردگارن محترم بنمت رمضان علاوہ رمضانس پن فضیلت یہ ابتدا پٹھے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سن پہ ہم ٹور رت کم ہمو مز اخ رت الگ تر رت اکوٹے اس الگ رت سہ گو رجب سہ گو رجب ہم تر رت اکوٹے سہ ذی قعدہ ذی الحجہ محرم الحرام یم تر رت اکوٹے کیا حکم اس پرانی امتن زو حکم اس نمبر اک کہ آت مز کرو تھی عبادتس مز اضافہ نمبر ز لڑائی جھگڑ مسا کرو کہین لڑائی جھگڑ چھ ویسے تہ ممنوع بلا وجہ لڑائی کرین جھگڑ کرین فتنہ کرین فسادات کرین مگر یمن چون رتن مز خاص طور سے کہ آت مز کرو لڑائی جھگڑ کہین کیازہ تیل گھو گناہ گار باقی رتن مز یوتا گھس انسان گناہ گار تمہ کھوت زیادہ گناہ گار گھس کیا اس رت اللہ تعالیٰ ہن تھو عبادت خاطر اطمینان سکون خاطر تتھ مز گو لڑائی جھگڑ سکون گو ختم تو اہل عربن اس یہ چیز دلس مز بہت تم کرہن عبادت مگر پتہ اس دین تمن البتہ یمن چورن رتن ہن عظمت اس تمن دلس مز حتیٰ کہ رسول اللہ ہن زمانس تان تہ یعنی مشرق آنے باوجود یہ وجہ سے کہ رجبس مز تم لوٹ کھسوٹ کر ہم تر رت لگاتار ذی قعدہ ذی الحجہ محرم ہمن ترین رتن تھی تم لڑائی کرن جھگڑ کرن لوٹ کھسوٹ کرن کہین ہم جنگلن مز بہان ڈاکو یل ذی قعدہ شروع گو ذی قعدہ ذی مز ذی قعدہ گڈنک ذی قعدہ آو بس تم جنگلن مز واپس کھوت پن گھر تلوار تھوان ہتھیار تھوان طاقتس پہ بس ون چھ اتھ لاگن کہین کن قسم کا جھگڑ نہ لڑائی نہ اور یہ اک سنہری موقع آسان اہل عربن ہند خاطر تم زیوٹ سفر کرن ہمن ترین رتن کیا سفر زیوٹ آسان یہاں سے جانا وہاں سے واپس آنا
ساسة بدي كيلومتر أشتم كارن أنت يمن ترين رتر مزو أشتم شهيش نندر كارن تمنا أسباتا أشكر نحمل كهين يوستاي ظالم سے ظالم أشتن اور بدترين سے بدترين انسان جائشن يوستاتا كي يتول نهجار أدزمز لازوش كافل ويل غسن سودا هت يمن ويل غسن ملك شام ويل غسن تاتي كيش يوار يوان يتي كيش توار غسن عجيب غريب منظر وساسن اتمنام سکون رات اسپکن دو اسپکن قبیلو مجھ پکن يمن قبیلن سے لڑائی استعمال قبیلو مجھ پکن کان خوف و خطر اسنا آسن کی پتیم ذات یوں تریت مقلن ہے کیونکہ یوں پیشے ہو ساسن لڑائی تی جگڑ تمہارا شم تریت گوب گسن ترین رتن امیس ونن کی چشن لڑائی کرن جگڑ کرن لوٹ کرن چور کرن تھاپ دین بالکل نہیں وشمن واجہ گوب گسن مشكلات ہے شکیو ناتنوس کیا جی ایڈنوس پیشی سوئی لہذا استماع سن انتظار اس کہ یہ لئے ماہی محرم مقلیو محرم الحرام ان پر سفر صندر نیرے حاس کے نئے چھتی کہتا ہے یا تو نیرے سو کنتری میں اگر کنتری میں صندر آو آئیت تھی تری میں شسو یقینا کنتری میں استماع انتظار اس آسن آسمان اس وشن آز نیرے صندر کن یہ کہ تیم بوچ ہے چاہ تیم رام هون يا بچوت سوها شي يمس واريا سكال سكين ياش ني پيومت سوشي انتظار اس اسن وچن دچن دور كي چاول من چول كتا تا شي تير چول كتا نا شي سوشي يقدم كرن تا پر كيا حمل كرن يا كيف جت انسان من اسن بوخ بيڑی يتي وچو كي چندر درا سفروك يقدم استم كرن لوٹ خسو كين لوٹ خسو تو داس كي قران پاک اسمت والعاديات ضبحا فالموريات قدها فالمغيرات صبحا اتن جم جنگن تذکر فالمغيرات صبوك معنی گو یل بڑ قبیل طاقتور قوم یل جو حمل کر رہے کمزور اس سو بھی کہتا طاقتور کس کر حمل سو کر کمزور سی کہ تجن جات لڑن کی اور مال تی ملس یل تی میرا دیش کرن ات بشی پر حمل کروں تم ویس نے رات کت حمل کرن کی بلکہ تم ویس نزدیک یون ات بشتی پتہ شک بشتی اندو اندو بیہون اور یل پت گاش آئیو صبحا یل صبح کو اکتو ساسن گاش ہو سیون تم ذات اس پت کم بشتی پر حمل کرن انسان ویس مارن آندھت بڑن تی جوانن تی مستوراتن تی معصوم بچن تی تاکہ امی کبیلو کان انسان گشن ہوئی زند روزن کینچ مقلائق سہری تم پتہ اس حکیان سے تمن جائداد اس آسن تاکے تاکہ اس لوٹ خزوٹ کرن تیر ایس ساول ایس گپن ایس گوڑ ایس اونٹ ایس نقدی اس جنس اس لانسٹ اس اس پتہ مکان نار دیوان تو نیرن بس ہمیں ماننے کو یہ سی بشتی جانا آبادا سکے وائیں ہمیں اس قدر کیا واران نروید مکین تا نروید مکان یہ فرمو قرآن پاکن اور یمن ترین رتن اشتم آرام کرن یتھی وچھت کہ سفرک سندر دراو بس سری خوف زد گسن ون کیا کرو کوت گسو کوت چلو تمیک نتیجہ دراو کہ ماہی سفرچ نفرت آئی تینن دلن من زبرست نفرت کہ تیم ایس ونا یوسی ماہی سفر چھو یا سچ منحوس رہت کیا چھو منحوس رہت آتما جن کام برکت آئی کی ہی اور آتما چمو دخو دخو شمت لہذا یلی مائی سفر یہ ہے تو خاندر کس کرے تھی مومن مائی سفر یہ ہے تو مکانوں کو سچے مائی سفر یہ ہے تو کس کرے کان خوشی اس کام کان کام تم کائیں ہوا میں سارے ختم گچن جان چھوٹے لاکھوں پائے تو یہ اس عرب چند زیان اس میں بھی کہ سفر رہت چھو منحوس رہت اور آتما چند کن کان خر برکت کی یلی تشریف ان حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کھیلی دنیو کی نظامی بدلو لیکن ان دلوی بدلی زندگی بدلی پت فرمو کہ لا سفر کیا فرمو سفر چن منحوس کیا بلکہ سفر اس تھیو لگیت مزفر کیا یہ چھو کامیابی ہون رہا اور وار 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 کرو تیون ذہن صاف اور عملن طور تیون بگری کی لکھش منحوس رہتو اس نے منحوس مگر وائرس یل بولن چھنا
یہ شو واتن دور دور تائیں کیا شو واتن دور دور تائیں واتن نچو یہ وائرس سرسی حاتم تائی شنا عجمو کیا سی عربو کجوک الحمدللہ مگر مثال چھنا یہ من دن سخیس کمی سے چھتا شوی جو من حاتم دبا تا یہ حاتمی وقت کہاں دبا میں کہہ رہا حاتم تائی وہ کہہ رہا حاتم سو سو عربو کروزن وول کیا مگر یہ کہاوت وہ کت اجمستان کی تو یوں سی وائرس اس کہ ماہی سفر اسا چھو منحوس رہت کیا چھو یہ وائرس پھولیو سہر سی یہ وائرس پھولیو ون چھو یہ وائرس ختم گسن حالکہ یہ کرے ختم دن ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکی ایمان وول گا چھو ہے قید تاون یہ سفر چھو مبارک رہت مگر ون چھو ختم گسن کی ہیں کشیر من تیو شسانی کشیر من جو آئی زین اسمانس واری ہن سائر نہیں کیا الحمدللہ زین چی صاف کم کیا پرسنٹ تیم چنے مائی سفر اسمان نئیس مکان اسمان اسمان کی تیم چنے مائی سفر اسمان خاندر کرن کی تیم چنے یا تھافتراوین ونن جہاری اور گامک پوچ ونن یا سے امیس گنڈک امیس گنڈک یم سہری یا پیالس تروفس یم سہری چیز تیم چنے یم چیز کرن لہذا فرمو کہ سفر چھو مزفر بھی چونکہ عملی اعتبار وچ عرب کے لوکو کہ یشن منحوس کہتے سر روایت آج تے واہ بار بار بوز مجھ مگر سچی روایت ہی عجیب حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یس ان سے حاتم تا اسن صاحب زاد چھو کم سن حاتم تا ان چھو دور نبوت مشمت کہیں اس لئے اگر تم دور نبوت لبمت آسے تیلی وشاہ سوشاہ نمن سید چھو نمن سید چھو سدرات امیرون دی دنیا ہمز مگر تنجی سکھاو تک تحریف چکر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ حاتم تیو شٹا سخی ہے یا تفنہ سکھاوات تین جو اولاد اس کلمہ پرمو تم جس آت سر تم چھے تم موساق حضرت عدی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عدی اس پانے روایت فرماوان باسوس در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخ شکر چاہو مجلس من کمزور بہترے ترن بگری یہ چھو بچور فاقزت کیا چھو صدی کہتا ہے اس فاقزت ہے سکتا ہے یوٹ پوٹ چہر تل ترن بگری یہ آن در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایم کر پنج گربت شکایت اور سویتی ونہ الجو الجو یعنی بچ مورس بچ مورس کیا جی یسی بچ چھو اللہ تعالی دین نجات حدیثت نفرم بیسا زجیع کیا زجیع یعنی زبدست بر ساتھی چھپوس بچی اسے انسان اس طور بقائے کی کیا اس بچ سے نہ رو دی دنیا نہ رو دی دینوں کی کیا کہہ رہی بچور اسے تو پناہ چک محمد کیا نیش بچی نیش ابھی دراغ نیش یم ساری چیز نیش یہ اسے تھا کمزور الجو الجو یا بھی ہوتے تھی پر کھن کو تو بیان شکل چاہو اس اجنبی ایم کر شکایت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بروٹ کے کہ حضرت بچوز اک مسافر اک مسافر کو اک بچن وہ نا مسافر کو بچوز سفر اس مزگات مز انہیں کبیل اک روزن وہ چوز بوس اس پاکن یہ پیر کین مکہ شریف کین میں اس پانی اونٹنی سوئی یہ میں سے اونٹنی پیٹ میں پانو زادی راہ ہو سا زادی راہ کو وقت کرچ چھت چھت وہ سوز چوچا اسس خزر اسس باقی چیز اسس آب مشکہ چی اسس اس پاکن منزل منزل دسنو سوز گارے مگر بروٹو سوا جی ڈاکو تیمو نمی سوری چھینیت یعنی چوب تی دیتی ہے چند تی تو ڈوس اور بھی نیک اونٹنی تی سوری بروٹو سوا کیا بے یارو مددگار چونکہ تا زمان اس منز حکین یوز جوڑ سفر انسان کے رہت کی کت کت کرے یوز جوڑ سفر زادی راست اس کا پیٹ اونٹنی پیٹ یہ کیا بارال ایم کر شکایت انجی شکایت اک مانی ہو اس میں سواری ہوں انتظام کریو کیا کریو اور عجیب معاملو چھو مسلمانی یو تو اسنا دربار اسمس جیون کیا نا غیر مسلم تو اسنا دربار اسمس جیون وجہ تمنا اس پتا یوسی صاحب چھو یوسینا اچھی صرف یو پرسن اتیا چشیا کلمہ پورمو تیلن اگر کلمہ پورمو چھو تیل دیموی چین چھناوینا دیموی تیل کروی مدد اگر چھ اسلام کی دوئر اس میں داخل چکنے کو میں تیل میری نیت کی ہی نا یہ کو سوس نا لفظ انسان کیا لفظ انسان آو اس محتاج اب اس کو اس مذہب چھو اچھن تک سے گرز کی ہی اور میں اسے یہ شرط تھا ہوا اس دموئے ہوتی نیچے
تواتا كار كلمشي بارون كلمشي نا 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 بالكل صدقين البتا آت دربارس مزا شعري واتا ابو جالن هوت سودا اگ دوه يس آنگن پت آنگن فیرا آج فیرا آت وان مز آتا جوان فنان بنجير جا بنجاري سوس کپور کنن تاتا جانا بنجير کپور بارال بنجير آو اوسكرا کے دیوان ہے فلان چیز ما ہے یو فلان چیز ما ہے یو آوس ایت محلس من جاتن ابو جال روزن اوس ابو جالن کورس آلو ہتنا سامان واریا سامان ہتنا سا گونڈن یہ کس باکسس من تا چاہو گارت تش بھی تیت تھی یہ اجنبی انسان جو سوچن چھے یہ وین یہ دینا پنن پونس مگر یہ گو وان یمیز درواز اس پر میجی پنن پونس تیم کورس تیت روب تیت کورن واپس ولكن يقولون ان يكون هناك اشخاص يقولون ان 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 برال یہ جوان سوزن حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ پوکر پانی کو ابو جالس نش دبنا سے ابو الحکم دبنا سے کیا دبنا سے بنجیر اس پیارن سائر نہیں سویتا اس نے کہیں وہ ان سوزن میں محمد اس نش صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اسے ضروری سوی امیس سویت سوی امیس تکیا چکیا شی کرن تک تکیا جتا امیس سویت یعنی کیا کیا ونیت مگر سوئی امی ضرور سوئی ابو جالن دو بالکل ٹھیک امی سوس پرار نا سن کن تیری گوش میں کم تیز دانیون آئی کام بہانا گوش میں یون امی سی بہنی سائی بس بے عزتی کرا توہین کرا بارال درواز اس پر وہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوکر چو سوئی درواز اس بجو کنڈی خشم ہو درا اور ابو جال زبردست تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس چشتا سامان ہتن جی بس نصاب ہتن پہنچ کیا جیتس نے کیا ابو جالس واس ناٹ سچاو اندر توڑ انجن پونست کرنس حوال درائی پانس خو جوان یمی سوز متوس یہ نوجوان امیس نشی پوکر ساو ابو جالس اندر رہا ابو جال چیا سنری موقع سے بوسس وچن مگر چکر تو یور کن کس میں کاروائی کی ہی تو چاک اندر توڑ انجن پونس دبنے سے میوستی اراد ہے مگر یل میں اراد ہی ہوت کرن حمل کرا زبانی وانا کینسا میاسا اس کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لڑی گئے آکھ بلائق اظہار اچانک یہ اس کہتے اس کر مر انسان واس نہیں کہیں او سوست میں سیود تیویل مترو تیوان دمس ابو جہل اگر آج سے کنی قسمت گستاخی کرت حضرت شان اس مز بنیا ننگلاوات یہ کی بنیا ننگلاوات سے اس لئے درواز دھاسے پر دکس میں لیبر نہیں رکھ کی مگوس مجبور امیسیم پہنچت جن کرتے معلوم سب دے کہ آت حضرت نے دربار اس مزے سے ان جانے تھی تھے ان جانے تھی اپنے تھی تھے پرائے تھی اور یتیم دے سے اور یوں سوال ہمانیش کیا جو اس نے یتیم گسن سب ہی گھتا چھے یتیم اس اگر داکہ دیمو سکت گیس دوبار ہے قرآن پاگن فرمو آرائیت اللذی یکذب بی الدین فذالک اللذی یدعو الیتیم اے بوزن والے اے مخاطب آرائیت اللذی چوشتنا سے شکس یکذب بی الدین یمیز برات کہیں قیام تو تذکری ون کرن سلو من قیامت ویامت چن کی ہی کیا چن گو بلکل انکار چو کرن اور مالدار چو واریا مگر بخیل تو کنیوس کو اتا چو اور ظلم چو جو فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيم يَدُعُ الْ این چھو بڑن دائی لٹکے جلد یدو لادر پڑھو تیل بندس مانی امیق مانی کو یدیم سے دعوت دیون کیا یدو عل یدیم سے داکی دیون کیا چو جوان چنانچہ ابو جالوس یدیم سے داکی دیون اگر کان گچے تنیز درباز اس پر سنو اس کڑی تج آنگ دمت بھگو یہاں سے یدو علی ولا یحب علا طعام المسکین اگر کوتا تھی مسکین آسی پتر پی موتا آسی بچ ہوتا آسی تڑپن آسی زان چون یہ زی منز کرن ہے انس کری بجیر اس مدد بلکل نکی ہی اسے تاک دربار اس مز کوز گچے ابو جال نے دربار اس مز سر یہ چھاڑن دربار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارال یوں دشوے صاحب ہوئی در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے صاحب امیس بچے اس بیسے صاحب امیس لوٹ ہو سکرم جمدہ شوئے صاحب بیٹے تھی رواہ البخاری
أمي بجادر جدي فرماون كي حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم كورني كون خطاب ترابيشن غوي فرمايا كس تمام فرمك آك بيشن غوي فرماوا سي هذه إن طال عمرك أجر پروردگار جي زيت وانز جتي تسمكيا خاتونك تسمكيا خاتونك تكرك ملاقات تمس خاتون جسي سب خاتون اش عراق شلوزن واجن مقام هيار اس كاتيش مقام هي عراق اس من جايا خيارا صحيح سسم جي چه اور تمس اش سويتو هي تمس اش ساش اکیلا كوني زني اش اکیلیا اس اور صحيح سكر خانه کا بس طواف زيارت کے عمرہ ایسا کروں کیا ایسا کروں مگر صحیح حضرت عدی فرماؤں رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤں یعنی حضرت یہ فرمو میاں امسا دل اسمز خیال پاک پروردگارا یعنی سا خاتون ہی مکہ شریف تمیش وات سانی قبیل منز کب اچھا سا تمیش ایک سانی قبیل منز وات اور سانی قبیل چھو ڈاکو چش تیون پیشے چھو ڈاکت راؤں تم چھن بخشن کیوں شی امس خاتون کت کے ترائن دیم یال امس خاتون حضرت برمو سانسے کا چکوت مکہ شریف کیسے زیارت کیسے بارال مگر حضرت برمو یدما دل نہیں مگر شکل چن سمجھ یون کی کہ سانی کے بیل دا کوئی دشن تے گشن کو ہجرت کرنا تم کو گشن بستی ترائی چھن نا بارال وقت گو حضرت نیو دنیا میں شریف بجس پنس قبیلہ سمجھا کی دو میں سے وچ خاتون پکن سواری پہ اشن میں یاد کہ اونٹ سن تذکر چاکن گڑ سن تذکر بہرحال اونٹس پہ یہ خاتون چھ پکن کنی زنی پکن دورے طور فکریشن یہ امبشتین زوسی نا میں کو افسوس پنی جائے میں کو ہاں ہاں یہ میں اس خاتون چھ پنن کفل چھٹیو مت تکیا میں ساشا سویر گمز را تھجمز سست گمز کفل وال درائی یہ روز پاک اور تم زمانو سفر اوس نو سفر کی کی بابل فواد اس کیسے یاس ٹیکسی 3:30 گھنٹے پت واج کو مدینہ طیبہ 3:30 گھنٹے کا راستہ 4 گھنٹے کا راستہ یا اج ٹرین کیا چ تو ٹوٹل 2 گھنٹے دیون کو کس گھنٹے دیون بی جدہ پٹ جدہ پٹ ہے مکہ مکہ پٹ ہے اوس مدینہ جلی وٹ دای پس کیت وے وتل وے یا بابا جی وے ہوت یلی حج کر مو چپان حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شتو زیقاد درت مدینہ طیبہ پٹ کس چور زلیجا وقت مکہ کس وقت نون دونوں سفر اس کیا کس سفر نون دونوں سفر یہ سفر نون دونوں داسی اگر کنی جو انسان ہے سیکھا سفر کہہ دی رات اس کو دگش بچمچ بچتی ویرانچ بیابانچ ریگستانچ اور تو تا خوف چکسن تحریک باسنچ یا زی کنزن کیا کہہ دی یہ تانی قافلہ آشس حضرت عدیب فرماون کہ میں کو افسوس ہمس خاتون آسن زبردست دشواری عام چھ پریشان آج گمس بہرحال بگوس نزدیک میں کر ہمس سے الیک سلیک میں تو جد صاحب چھ کیا چھ کنی زن چما چھ کافل چھٹی آمد دبنا نا گبرو بچس کنی زن بجس سویت کس چھ کام محرمہ کسو سویت آسن نو سویت کس چھ دنس سویت چھو اللہ تبارک تعالی چاہ چھو روزن کیا چھت آیت کیا چھت آیس عراق پہ کیا عراق چھو آریا بور تچ بسرا تھی تچ کوفہ تھی تچ بغداد تھی مشہور مشہور شہر چکت پہ آئے گئے بائش ہیرا پہ کیا پہ گسن کو چھتوں نے گسن چھن کھانے کا گسن چھن سو چھن کیوں ہی سو چھن آگا شرعی مسئل بیا کے پیشن گئی کیا یہ اس تھوان یاد آگئی شرعی مسئل بیا کیا گو شرعی مسئل گو کی کان خاتون ہے کہ محرم سورائی سفر کے لیے یوز جوٹ ہم اس کے سوئی کا سن کانت کا تو اشنا وانا ہے یلی حج از گچو عمر از گچو محرم نیون سوئی وانچ کن ساتھ ہے نقلی محرم تھوان لگیت کیا یہ تو اس نقلی بوائی لگیت یہ من پتا آسن کہ ہم تا آج کیا پروائی چھو جہاز اس خجن سہری یہ تکھا جہاز اس جہاز من وزن سہری یہ تکھا جہاز اس باس یہ تکھا جہاز باس شریعت چی شریعت تمہیں سے نظر دور تائیں کیا چھ مثلا یہ خاتون یہ گئی بیمار کیا گئی چھنا امیشن آتا ستھاف کریں وہاں کس کے رہتا ستھاف خدا رشن ایکسیڈنٹ گوس کیا جو آریان چکسن ایکسیڈنٹ زنگ پھٹن کتائیں گسن ہسپتال پیون نین تھاف پیون کریں اٹس پیون تلیں آنشنا پیون تلیں یا
يا تواف مس بيوان پر مس تھاپ کرن يدر امس گژھا محرم اسن سيت يس محرم اسن کی جا سكيت كرت بكنا يمس امس بوت چل امس تھاپ کرن ہن سنا شریعت ما جتو يتن کی جہاز اس کھرتن تو ہوتی بس تو فرموگ نا امس گژھا ضرور کانت کن سيت اسن بیل تا جي ساری پانس پانس لگن ادگشن رمی کرنی کوت گشن رمی کرنی ادگشن تواف زیارت کرنی امس پرست پرست کو لكن سيد شامل پانو حاج کرنے خاطر کہ اس بیمو چھ پات پات ہسپتال میں پھیرنی وہ نہیں اس میں مسئلہ پرسن وہ نہیں اس وین اگ گنٹ بروٹ کہ میں چھ خاندارن بیمار کیا چھ تو رمی کار کر بو میں سا ہسپتال نہیں کیا چھ ہسپتال چھ وہ ون میں تن اس ٹکٹ کٹ کیا کرے تے کیا وین چھن تے رمی ہوند وقت وقت من کہیں تے بجے وین چھ 10 بجے کس بجے 10 بجے شامل نہ تھاسن تے کیا اس تے تم 2.5 گھنٹے سے فرق کس برابر مين تولي ڈائی گھنٹ دا بجے شا منٹ چونکس تا جن کیا جاشو بابا جے شای تر منٹ تنگو ونج تنس دون ڈائن گھنٹم پرارن ادگشتا جے زہر وقت دویمی دو ترمی دو چاسن رمی کرن زہر پات گھنٹن دو چی چلن تلوی فاجر پات تی انس گشنا انسا تل محرم آسو سے اسے یہ کو شریعی مسئلہ کیا دا گو پیشن گوی ایسا ہوگا ایسا ہوگا یسی خاتون چی یوس پیشن گوی ایسا ضرور ہوگا حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمو یلی امس خاتون کور انٹرویو پرسوس کچا کیا جے کیا جے اسی پنی زین چاش ایتی جا حضرت عدی فرماون صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوز فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی سوئی خاتون یمس متعلق تمو پیشن گوی فرمو یوت کال برو یوت کال فرمو انتال عمرک اگر چون عمر زیڑ گئی اور چسم کیا خاتون ہے تیگا کچمان دے چھے پیشن ہوئی نوزو باللہ من ذالی گالا سکت کر دے کیا بنجے بنجے بارال وہاں چھو مسئلہ یہ کہ یہ خاتون چھو کنی زن کیا چھے مگر امیس چھو تمہیں شوڑ مو تے یعنی امیس چھو تمہیں لوٹ کر مو کیا امیس چھو تمہیں تھبی نو کیا آزو چھو کلمہ وال کلمہ وائی جنی کان چکن آنچوز نا کیا چھو چکن کیا موجو امیس چھو کانس کان دور لگی اتھے کٹ بلکہ ایک ون میں آزمان واریا وری دبن سینس سٹیٹس من سوچ ایمی سٹیٹس نیبر دبن تاچی یہ خطرناک ڈاکو ایکی لڑکی ہے سکرڈ لگی واریا خبر ماہرین ماہ سے تاز تازے سکرڈ جوڑا یورتی بھی واج وغیرہ کیا دائیں ڈاکو روتن اس پات کہ یہ گس کن تھوڑا ڈالوین پان کن گلی کن چیچت میں موقع یہی تتن دتن اتس تھاپ ہٹنس نو کڈ کاری متیم گرے نی تم ز شراک س تم ت تمس نور یتی کنورٹ پ تی یون تم آنکھو دیکھا ہس دپن پچ چول س ی نڑ ہت گو پت کو تان تو پتہ اس تم س ت گرام س نڑ ت کڈن پتیم کڈ وئی ت سدی کا تھا چ کہ ی خاتون چ اور پکن چ تمو علاقہ م جپ کچھ پسند ڈاکو ڈاکو س کیا چ مگر مشن کرس بالکل نہیں بالکل سیف محفوظ وانچ مسئلہ ڈاکو کت گئی میں مسئلہ اس بوزن بڑھ گھر رہی سان ڈاکو کت گئی کیف لوال چھ پاکن کیف لوال رکن کیف لوال چھ چل چلن چھ کیف لوال اور کیف لوال چھ پاکن بنو توائی کن جوان ہیں جماعتا اکش یم خدمت خلق کرن کیا کرن لیکن کرن خدمت بلا امتیاز یہ بچین وول یہ چاہ مسلمان چاہ کن غیر مسلم چھو یہ جان پہچان والا چاہ کن انجانا چھو بالکل بلا لحاظ یہ اس بچی قیف وول چیون تیم تیمیس خدمت کرن تیتے اس بڑ خدمت تریش چاہنا ہوئی چاہ چاہ تریشے ویشا مجھ کنی جائے یہ چھو انسان مران پان آگ دریا چھو یہ پیر وکن بیاک چھو یہ پیر بیاک کول وسن حبر چھو بیاک دریا وسن یہ پیٹا گر بارہ ملا تا اندر سے کہتا دریا یوں ہے کہ اور مکہ شریف پر مدینہ تہ بس 74 کلومیٹر اخ دریا سن وای کس اخ کول چھن وای کی اخ چشمہ چھن وای کی ہیں تو کیا اشن تم برہن زمان کرن کوئی نہیں کوئی جاوس اسن کرنس خدا سین رضا خود کیور کھن کیا کھن مت تو اس فضیلت امس کیا رش کا کی جس سے کیور کھن آل چھ انتظامات ہوٹل من کمن من مگر تا چھ یہ نل کی فٹنگ وغیرہ ہوئی چھ تن زمان کت گئے نل کی فٹنگ بہرحال یہ مجھے کیف لوال ان کرنے خدمت تریش چانا ون تمن گھر انن چچ بنائیت سن انن بنائیت وغیرہ مہمان نوازی کرن پکیو سون یو نا اشن فرزت کین یتی کریو تیل
سان دعوت قبول ين گوجش من لوڈ کرن اونٹ ان لوڈ کرن دسترخوان بچاون اور یمن کھن تراون بروٹ کن اور ین چاروائن یمن سویت اس آسن تمن تہ تریش ویش چانن سری چیز لوکا مو اس وسمتی تم اس تر دو وسم لوٹ کھسوٹ کیا ین تم سب کھ یوزن تم خابس مت وسمت تم سہران گسن پروردگارا ایسا خاب وشن کنی چھ حقیقت کا یل انسان کا عجیب چیز وش چھنا ونا دمن بسا خواب وچن کن بچس حقیقت اکی شخص اس عمر تمنا بگس رسن حجس یا عمر ہس سمراون اس تو بچور زرا پی 5 روپے 10 روپے وے سمے تم اس کیا پونس سوت مکہ شریف سسنا تم سا دبن ہے بسا خواب وچن کن بچس حقیقت چھنگ پیس بیٹھ خواب برم بس خواب وچن تیل ات یم لوک رس ونن اس چھ خواب وچن کنی چھ حقیقت کا یم چھ انسان کن چھ ملائی مگر شکل چھ انسان شکل چھ یم اس پرسن یمن تا گبرا اسوین تو اخ چیز تو کیا سوی خدمت کرن کیا تو کیا تی کیا تو کیا تی تو کم تم اس ایک دبن اس چھ یم کبیلی کیا تی کبیلی بن تو کبیلی جی دی کبیلی بن تو ایک چیز اس یہ تی روزن کتھ لو ول دبن اتے ڈاکو مسن کیا کیوں لوٹ اس کرن اور اتے ڈاکو اس مشہور یم اس جنگلن پھیرن یپ کین سیر سی لوٹ کھسوٹ کرن قتل ہارد گری کرن تو سوال تے کا جی شروع اس چا جی تم کو دگے بیا گبر ہوتا گوڑس کار بو بڑو سو ہوتے پت تو کیتا تم مت گیا تھا جان بس تم کو دگے چا جان مپن اس پر گرے سان بو تم کو تم ڈاکو تو تو تم یم اس نے کال بون کن تم اس اسی تم چھ کم تم چھ یم لوٹ اس کرن یم قتل غارت اس کرن یم بالکل بے رحم اس سنگل اس تم چھ اسی تم چھ تو تو کیت کر بدلے ہو تے کم بدلے ہو تم جواب ونن چھ اس از اس تم یت پتہ چھو حیوان سی پت کیا شکل یت اس انسان انسان اس نے اس کی انسانیت کیا گو اجز پتہ دی کیا گو رحم کرم کیا گو بالکل نہیں ہی اللہ تعالی ان کر احسان اس پر کیا کرن احسان کر اللہ تعالی اس پر تم سوز اسکن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم پہ چھتا محنت کریں کیا کتا مشقت چھ پمس انک انداز ہکن لگئی تھس تا سنا جن سوال ہے آج جس اس مولوی واز پڑن گرونڈ کنٹ لوک شہری خاموش جان جان سان بوزن مائک تس کتان تس چھن چن تس سوری کیا چھن یہ تو سوسن تے کیا تے کیا ہوس وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون مشور اس گسن کیا ہے مشور اس گسن محمد رسول اللہ فلاں جائے بیان کر تے وجہ سری تو تے تل جو شور کیا تل جو ہٹ لو کر جو کیا کر جو ہٹ لو کر جو شور کر جو چڑ پ کر جو شڈھ کر جو یعنی یہ مسی خوش اس قرانی مجید کیا وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران یلی صاحب قرآن پاک کی تلاوت کرے تو بوجھ جو نہیں کیا ولغو فیہ شور کر جو کیا کر جو شار پر جو یور کیا کر جو یور لعلکم تغلبون تاکہ تیو غالب تیو آج آوازی بوجھ نہیں کھا آج آوازی بوجھ نہیں تاکہ اس نے آسان گروٹ کیا کیا والا سریع جو جمع کے نینار یہ کس آسان تک کیا تھی تاکہ اس یہ مشکلات کی وانا یہ اس تم کرن برابر اس کرنی کیا اس حضرت اس پر خاموش روزن شورس مز کیا ونو شورس مز ٹھیک چھو یمو دت کلام کرن اس کی واپس ہے کیا ربن فرما فلنذیقن الذین کفروا عذابا شدیدا ولنجزیهم اسوأ الذی کانوا یعملون فرما پس کہ ہم ایمان بدلے ہم ایمان بدلے یہ اس کی بس جان جان وہ جن ایک دو اس تلاوت کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ جو تم بیان فرمائے ہیں تم تلاوت کریں کیا کریں اس تائی امی علاوہ تیس کیا فرماؤن مگر اصل موضوع اس اصل صرف قرآنی مجید کیا اس صرف قرآنی مجید قرآن پاک نے فرمایا وَذَّكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَنْ يَخَافُ عِيد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے کریو نصیحت قرآن پاک سے کم سے من یخافو عید تم اس شخص سے مس وعید و دھر آش کیا سے اصل چنا خوف ہوئی خوف ہوئی ساری کوئی بور چیز اور قیام تجھے علامت مجھا کہ علامہ ایک علامت میانس امت نیر خوف خدا دل من کیا نیرس میانس امت نیر یہ فرمو نہیں کہ تم آسن جاہل تم آسن علم کی خوف خدا نیر دین دل من اور خوف خدا جو چیز یہ ہے کہ انسان اس صراط مستقیم پر کھون اگر خوف رتس نہیں کی مبلغ کو صحیح یہ فرمو قرآن پاک انت فرمو
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. يا عجيب آية الله. أفأمن أهل القرى كيا بشتي ويل گئے بے خوف بشتي ويل گئے تین جو دلو من دراو میون سوری دار کہ نماز دی ترو چاروس دی چوک شراب دی چوک رشوت دی رٹو بس یہ خوش وقت کرو تی من چھنا پتا تی من ونیو میون عذاب ایک رات چھت یہ میون عذاب ایک وہم نائمون تی ماشن شنگیت تی ماشن میون عذاب ایک رات چھت تی ماشن بچایا کس چیٹن کے خبر کا جان پنزان ساسن ایک چیٹن کے شاتن ساسن ایک چیٹن کے پت کرنک ملبت اللہ تی من ونیو أن يأتيهم بأسنا بياتهم نائمون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا وضحاهم وهم يلعبون. أتشا لكن جلومن کو ميون خوب بلکل سوري ختم تم چا بلکل خلم خلا نافرمانی کرن بے کلمة سترین انکار تھی کلمة جبارن تھی ان تمن چا نا پتا ميون عذاب ایک دوحلی چاہے اللہ وهم يلعبون تم آسن گندن کیا آسن ایڈ آسن فوٹبال گندن والی بال گندن ہاکی گندن کرکٹ گندن کرن بورڈ گندن پب جی گندن کھیلن مز آسن ایڈ آسن باغن مز کت مز تھال آسن کرن گھاس آسن لونن گلاس آسن والن دونی آسن چھانن اور مکئی آسن لونن یا آسن دفترن مز کت مز فائلن آسن دستکت گسن شہری چیز آسن یا آسن دکانن پر کیا دکانن پر خرید و فروخت آسن گراہک آسن برونٹ کن کرن واش کنن سوال یمنے گندن چھی تشا جہان مکن یمنے گندن چھن ہم گئے گندن ول کم او چھ کرکٹ گنا اس گندن چھ ہا کے گنا اس گندن چھ والی بال گنا فٹ بال گنا اس گندن کی جو پتہ تین چھ گندن نماز نہ کان چیز مگر شون شکس گندن کی ہے جو دکان اس پر کیا اس آت فرمو گندن کیا اچھا اسے گندن ان اس گندن نکا چھ اس گرا پاس نہیں چھ کات مس ہاں ان کوشر مفہوم کر بغل ادا یہ زندگی میں جی نہ اس کی کیا سا دکاندار تہ گندن سا افسر تہ گندن سا باپار تہ کیا گندن سا زمیندار تہ سوری گندن ہے کیا چی حاض قرآن پاک سنس اعلمو انما الحیاۃ الدنیا لعب و لہو اے دنیا کے انسانو غور سان بوجھو دنیا زندگی چھو کھیل اور تماشا کھیل اور تماشا چھو چھو سوری کھیل تماشا نزا کھیل تماشا چھو کھا اسمانوں سے کھسن کھیل تماشا سن کھیل مگلے کھیل اللہ اللہ خیر صلی اللہ وہ یاد زندگی میں دین آشنی کی کیا خوف خدا آشنی کی آخر دن فکر آشنی کی وہ سارے تماشے ہیں کیا سارے زری تماش اسے اللہ تعالیٰ فرمو وَهُمْ يَلَعْبُونَ نون عذاب ہے کہ دوہلے یہ تماشا گندن تمہیں کہنے میں اس عذاب اس مقابل کے دیتی خدا اس عذاب اس کرے گا مقابل قرآن سورہ شیاشی نسمش فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلي يرجعون یہ لسن میں عذاب چاہ گئے کرہت گئے سے تو میں کہنے گاری گار مسیج کری تھی کیا میں کور میں ترجم فلا يستطيعون توصية تو میں کہنے وصیت کری تھی کیا شہ شکن گر سوجت ولا إلى أهلي يرجعون تو میں کہنے واپس پنن گرن یہ تھی تو میں کہنے واپس پنن گرن دکاندار پاون دکان اس پیٹ دفتر وہ پاون دفتر اس مزوئی اور باغوان پاون کا دی باغ اس مزی زمیندار پاون زمین اس مزی اور یہ فیلڈ اس مزی گندن آسین تم پاوک تیتی سری فلا یستطیعون توسیتم ولا الہ الا ارجعون واپس نہیں جا سکیں اسے اللہ تعالیٰ فرماؤں پت کیا افا امین اہل القرآ آئین یہ تم باغوان لگون افا امین او مکر اللہ فلا یمن مکر اللہ اللہ القوم الخاسرون کیا اللہ کی تدبیر سے وہ بے خوف ہو گئے اللہ کی تدبیر سے وہ ہاں اللہ تعالی چون پور پر تو لوٹ تلن کین تل کے دوانا اللہ تعالی ہاں سن پور پر تو لوٹ تلن نا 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 دیوان خوب چھو خبر کا تو جھوٹ دیوان پوچھن یہ واپس کی نا مگر یہ لوٹ تل سو سنار کی ایک لوہار کی سو سنار کی سو سنار کی ایک لوہار کی اس لیے چھو اللہ تعالی فرمان میں آنے بندو میں خوچ ہوں کیا بے کنشات کیا فکر خدا جی نجات بہرحال بیان اس کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشکلات ایسی ہوں تھی ایک دوست مکہ شریف بلوک مسلمان تھی کیفیت رل ملا شہری سورہ ون نجم پڑھو کیا سبحان اللہ یہ تم پانا جن تلاوت کرن کیا عالم آشت ہم سال ہاں اس چونن کتاب منچی لکھت بھی کیا ونو ہاں جانتا سے اور درواز کیا حدیث از منچی لکھت
جانا مجھے ساتھ دروازہ قرآن پاکت مجھے لکھے آچھنا جانتے کہ اکیس مکان سے باساس دروازہ کچھ یہ حدیث پاکت مجھے لکھے حضرت اس فرماؤن جانتے سے اور دروازہ کیا اٹھو یا برونٹ کو نیون کچھ جانا مجھے ساتھ دروازہ ساتھو یا برونٹ کو نیون اور فرمو جانتے کہ اکیس مکان سے حجر شیط میل کچھ یقدم آبرونٹ کن کیا ہو دروازہ باساس کیا چس یقدم آبرونٹ کن یلی معراج تشریف نیو کفر پر انکار ایشن بیہون لائق کیا بیہون لائق کر چھو نا تیچو فرماون کی کالتے ایسو تا یہ مکہ شریف اس مل صبح سے ایسو یوں سفر کت کرو تا مسجد حرام پر مسجد اقصاص تائیں دبو ٹھیک ہے مسجد اقصا اگر تو وچھو انہیں دائر کس کیا دروازہ کس دوستو انداز لگیو یس نبین امامت کرنے آج گمت کت سکندرا یا گڑ مسجد دائر یور اگر انن کا بزرگ دبو سکار بیان یہ کیا کرو تم کو بیان نماز پڑھنا ہوں پتیل دروازہ دبو سشتا گمت تو مسجد میں گمت دروازہ کس کیا دائر کس کیا سوانا ہے میں تھوڑی دائرے کو دھیان کہ کیا بوزو دائرے گزارنے کو ہاں اگر کہیں انجینئر یہ نہ نظر دیں تو بس اچھی اسی مسجد بنا ہوئی اچھی بنا ہوئی اس فلان جائے مسجد چھ تو مجھے دائرے گزرا ہوئی تو مجھے پوہ گزرا ہوئی بگو سوات رہے کس گھر سے کہ کس بیمار اس خبر ہے تم سو سے بیتر زمان حج سے انجینئر سم سوئی کیا اسے تیہون چاہی تھے میں وہ شہر تک بڑا اصل ہیڈ سکے میں خوش خوش خج خج ہیڈ اس بہرحال آج سے نئے نئے ڈیزائن ایون میون انجینئر میں تو ہیڈ وچتا دپن میں تلا فوٹو کہ ون انجینئر اس تلو فوٹو مما تلا فوٹو میں کیوں تاکن دی بولنا شن تلو دیزا انجینئر نو سکل فوٹو تل تے تم تور فکر کی یہ بھی ہیڈ بنو مس کیا چھ ہاں چھ زبردست ماہر اس پنی فنوک تے نی دت تے حضور پاس سوم گن رہنا یا سید ہے یہ تے مہاراج گسن ہو ور کیا گسن شاہ گسن تن پت ونو چھوت کا ہیڈ پوائی کا چس کیا یہ کس مہاراج بھائی اسد نان بوسا پوائی گزرن کو مت ہاں یہ ونی سو جس پوائی گزرن کو مت اچ یہ سوال کر مت کیا کیفر ہو یہ اگر تو بیت المقدس وچ مت چھو کیا اس ونی یار کس درواز ون کیا کرو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون مدد بچا ونی من مگر من چھ سوال جواب نیو اگر دبن مشن پتہ کین دار درواز کس یم دلن شور دم ہے وما شور کو فرمو یہ لیمو سوال کر کیا کر اللہ تعالی نے بیت المقدس میں برونٹ کین ہاں بیت المقدس میں نہ برونٹ کنو بیت المقدس میں برونٹ کین ہے کہ نہیں ہے نا دادا سائنی سی دور چھ چکر تو وین چالو ہی باو وین کھانے کا بیا بوز کین اتی ہا اتی اسی کیم گس یہ چکر آج مناکر فون مصطفیٰ کو فون اوتر کو ایک فون بارہ ویڈیو چھو بھی استعمال کریں کہ ہیں تم کو ویڈیو کال تم اس تجھو میں موجود میں تو تو اچھے اچھے جلس گئے تسلیہ ہیوں کہ مجھے اچھے وچھو مسجد خیاب کیا وچھو تو خواہو تم پاکن چھ اصد ہی کہتا چھ ستا چھنا سوری من بولنے کھوم کہتا چھ کیا چھ ہم فرمو کیوں کو رہتی راز بیت المقدس میں برونٹ کے اور میں نے بیت المقدس میں کس دروازے سے کس دائر سے تین سوال جو جواب تین سوال جو تو یہ حضرت بیان ہے اس پر باون سبحان اللہ کیا کیفیت ہے تم چاسن سورہ نجم پڑھو کیا نا سورہ نجم سے عجیب غریب ترجمہ سے پڑھن یوڑ گے سورہ وان نجم جا ہوا چاہے سورہ عجیب اللہ اکبر حیران کن سورہ تاکمل سے لاسٹ سجدہ کیا لاسٹ جو سجدہ آیا تاچ سجدہ پہ ون کرن یہ سورہ سورہ مکلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھت سجدہ کرو کیا کرو صاحب صاحب تو کر سجدہ عجیب معاملہ چھ یم تے کفار اس مت کر سجدہ کیا کرو حالانکہ تاچ من سے تین دس عقیدہ ترجیح کیا چھ تمن کس نہ وارے شرارت کھسی افر ایتم اللات والعزى ومنات الثالثه الاخرى تلك اذا قسمه ضيزه یم سری چیز یہ اسا جو فرضی ناو تے تھمی تینن معبودر متعلق جو فرضی ناو ان ہے الا اسم سمائی تمہا انتما آباؤکم ما اندلا من بیان سلطان یو تا اسن باوجود گتی مجبور سے جو کرنے خاطر کیا مضمون اسن قسم کیا واس مضمون اسن قسم بارال کور ساری سجدہ امام منزوز اک شخصا ت
تم كون سجد كين كيا تم كون سجد كين البتا سو جوكيو پتوجن میچ موٹ کیا توجن یتوجن میچ موٹ یلاجن ڈیکس کالجن دبو سے سجد کر دین کیا تو ہاں یتہ چ کافی یت چھ سجد کو معنی گو ڈک لاون زمین اس کات لاون میچ تا اگر چ کوٹن سجد کو نکل میچ لاج ڈیکس کالج میچ لاج گو کوئی نہ کوئی حدستا گو حکم برابر منطق چلاون کیا سو آکوس نہ تراون دا سا کیا تراون تمی سوے بہرحال کیم بزرگ بزرگ دپس شکایت آئی چین شر دگس رلاون آ تمن قران مسجد نیون قسم کری کیا کرن دمن کلام اللہ اس پر اگر بدد صاحب صلی اللہ اگر بدد کیم چ لوگ بل الزام دیون البتہ دو چاسن تون پان کیا ہے آج سیمن گاون کیا چھ مانزون چ تون دو بار کوڑی وچھ سوری مندر نس تل ہم درد نس تا چا کیا ہگو چکر تپس قسم کیا کرو چے تراون چ آپ ددس یہ چا سو تے بیگلے چنائے توری فکر کی مے کور قسم بچھس نہ ددس آب رلاون کی کا بچھس نہ ددس آب رلاون کی جسن بر بلکہ بچھس آب اس دود رلاون کیا جس گن آب اس رلاون مے قسم برابر کر بہرحال یہ منطق ونی ہوئی کہ سجدہ کو مانے گو پیشانی کا زمین پر ٹکنا لگ جانا اس سے میں تو زمین ہی تھو زمین ما تل ہے چکی موٹی لاجن ڈاکٹر تفسیر اس میں لکھت یہ مو سجدہ کو تمن کو سارنی ایمان نصیب کیا صرف نے شخص صرف نے خلاص یہ کہ یمن جوانن دکو ہے جوانو تو کت کر بدلے ہو تو یہ چھ عجیب معاملہ یہ لوٹ ہس کر رات سے سکی بنے مت یہ ظالم اس بنے مت کیا رحم دل ان جیسے تھی ایسے اللہ تعالی کو احسان اس پر لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا تم سن اس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تم سمجھے اس مگر سمجھ جل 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 اس کے تم سے مقابل کر کیا کر لڑائی کر جھگڑ کر بہرحال آخرت پر درود تمہیں غالب تمہیں روز تہذ تعلیمات تہذ بزرگی تہذ شان اس کر تو کیا کر کفرس شرکس شرابس ظلمس سر سے اور حضرت فرمو مخلوق خدا سن عیال کیا الخلق عیال اللہ خلق بمانا مخلوق خلق بمانا جی مصدر بمانا اسم مفعول خلق من مخلوق فرمو کہ مخلوق چھو خدا سن عیال کیا فاحب الخلق الى الله من احسن الى عياله سو جگ جو ٹوٹ پروردگار ٹوٹ یس تنس عیال سے رت سلوک کر کیا تا جان مسلم دے غیر مسلم کین تا لفظ عیال کیا تات من چون جانور تیر تی گو پنت چھاول تی خون تی برائڈ تی مسری پچھ روایت اس مس سر روایت چھو بار بار بوز مستئی مردس متعلق کس روایت تھی زنی متعلق تھی زنی چانو تریش ہون مغفرت گیس کیا انسان چانو نا خون چانو نا ایمس انسان خون چانو نا گیس مغفرت لبن فرموس میں اس مخلوق اسی دور درود سولو میر گا زنی تس اج زنی تو برار بندیت کیا تھون دیتنا سن کھین کی ہن نتراؤن یل کیا ہے کیا سا یل تراؤن کی ہن اور فرمو کہ سمائی فاک فاک کیا مائی فاک کرن کرن اور میں اس سے خاتون دوست قسم دس پکڑ گئے سید بیٹ حالانکہ سو صالح خاتون خوز گناہگار خاتون تمہیں گئے مغفرت انجل مانے گو نا اس چانہ ان ہون تریش کنسا دے مگو نا اللہ تعالی معاملہ کے مسئل کیا معاملہ مالا یہ فرمو کہ مخلوق خدا سن حیال اطلق حساب سے روایت آجتے پتا حضرت انیو باگس میں تشریف صلی اللہ علیہ وسلم صاحب صاحب جک سویت اونٹ آب نوٹ کن کیا ہو اونٹ ان پر کتائیں بھول اچوکین وہ تس اوش دشت مبارک دول ہز گردن کمیس اونٹ دول دشت مبارک کے مبارک اونٹ انکر چھوٹ فرمو گی اونٹ کم سن چاہ اونٹ پہنچ عرض کرو یاز پھلائیں جوان سن سنیو ناد دیت خلاص سنو ناد دیت تو اس پاس پتہ ماجرہ کیا چھو تم اس نے وہاں مکمانے سمجھے بھارا حضرت حسوس ناد آو فرمو سی اونٹ چاہ چھونی عرض کرو میں ہونی ہوش چاہ ہاں پہ دوسرے فرمو یہ اونٹ چون شکایت کرن کیا کرن کیا کرن اگر انسان انسان سے شکایت کرے دپوس یہاں سے اچت ون کیا یہاں سے الزام دیون تو اونٹ اس ون ایشو اچت ون اونٹ اس ایشو الزام دیون تو کیا دیوانی ایشو اون اس چون شکایت کرن کیا شکایت اونٹ ان ون میں بچس بڑ گمت کیا بچس نے کن تیوت بور تیلی تیوت جوانی من دوسس نہ بڑست جوان ہوتا ہے پرکا کنن انسان یہ چو بڑن کن جانور دی بڑی جانور دی بڑی بچس نے کن سو بور تیلی تیش میں سو بور لدن برابر کنن بیش مشکت کیا
دوم چیز کھن چھن برابر دیون کی کھن چھن اب اس گامن من گسن کچھ بیان کرنے مس دپن دہس من دیو دہ دہ تری تری لے تریش جانور وندس من کر آج تم نبر یل تین وندس من مے دس اہن چون دہ تون جوس چون چاہ بت چون تب سین تسان چائے چون اور سین گئی تو سہان دھد کپا تت کن کن چی تریش تھی چی یوت چیس مطلب لکوڈ شکل من الگ الگ اگر فارم ہاؤس مگر لکوڈ سوری یہ کران ضرورت پور سان کمچ تریش ہن کھیون ہوک گاس کیا کن ہوک گاس خش پھل تب ونی خشک پھل خش پھل شاٹ کٹ تو امس کس کر ضرورت پور تریش ہن بیچ باڑی کتس کیس امس شام بہت شونگنے وز تریش بالٹی نا بس تھوس اوڑ بالٹین سو مکلا دون چون دپان بس ام چی عیز تیس تریش گنڈ امس گھر چڑھن یت کیا گھر اتر بکری کہ آن سا امس مزید چین کھین ات لگ تک حساب کیا لگ چل پن زو اس تیل تر بکری امس تھی زو اس اتر گھر سردی ہند موسم کیا ہاں حمام بنا گرن من یا پتہ لاگن پاور کمل یت گانس من گپن آن مس ٹھیر لگان کیا ات انتظام تھو ذمہ داری نا ہاں جنگلی جانور ہون نبر کن نتن یہ ذمہ داری اس کی یہ ذمہ داری ہزم پانے اللہ تعالیٰ ہن مگر یہ سنس تحویلس من کیا کان تھی جانور آ سنس تحویلس من اس دون خیال تون تن غزوک انتظام کر تن سردی گرمی ہند انتظام کر بہرحال فرموس اونٹ شرائط کر عرض کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے زان خیالس من آمت کہ امس سی معاملہ گھن بہ برس کم بور نہ نہ بہ نا برس جمن بورس مسا پتہ امس وہ کلو گھن سا ثتجی کلو کس کم زیادہ گھس وہ شکل ون کر مے گناہ معاف اللہ تعالیٰ امس اہندس حقس من گمس کیا تو کوتا حق تبدیل گمس بس وعدہ کران کھین دمس برابر کھین دمس اور بار لدس نا کہین برحال فرمو کہ اس فرمو ارشاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخلوقت ست کرو رت سلوک اے قبیلے تہ کیو انسانو تہو آج تین لک مرمت ستم چھنا جپٹی کرم قتل غارت کرم ہے کن تا دیو وی بدل کیا دیو تلکا بہ تلکا تلکا بہ تلکا ام بدل کیا کرو وہ کرو تم مخلوقس خدمت کیا کرو چھانک چانک بالخصوص چھو قفل وال لٹم کم یہ قفل وال دل کرو خوش پتہ قفل وال دپان تہ من کان شخصہ سہ اس کان پرون واقعہ بیان کر کیا واقعہ کر بیان کہ بہس یپ پکان اکہ دہ تہ نیو مے ساوز تہ دیتو مے چوب تہ نیو مے اونٹ تہ نیو بھی کان چیز اس چھاڑن پھیرن یتن تہ قفل وول ات خدمت کران ات سس پرزن اس ما چران کن قسم کان ظلم کرمت تاکہ آج ہمو اس کیا تھا معافی ہت ادیب فرماون کہ پیشن گوئی گئی برابر پیشن گوئی گئی ہاں قفل قبیل اس تک تھی قبیل اس مگر تہذ زندگی ساری تبدیل گمس برحال فرمو کہ ورس من بہ رت کچھ بہ رتو من ٹور رت محترم ہم قابل احترام تہ ات من اعمال ثواب زیادہ یہ آدم علیہ السلام وقت پہ دم جنگ ہکان کرت کی کیا مگر یت شریتس من گو دم حکم منسوخ فرمو ضرورت وز ہے انسان دفاع کرت لڑت کیا کیا تمس کر مگر حرام نس آو قرار دین کی ہمن دشوئے حکم کیا دشوئے حکم مگر اسے دم حکم عبادت تمی کہ عبادت کرو ثواب مل زیادہ یہ آج تہ موجود یہ آج تہ مگر چونکہ ذہنس من چھ کہین ذی قعدہ ذی الحجہ محرم ذی قعدہ کیا آج چن حجک رت تہ اگے حجک دہ کیا آگو حجک رت حج چھ گھن شروع حجک رت اشر الحج اشر معلومات سہ گھن شوال ذی قعدہ ذی الحجہ گم تروا دہ تہ کیا مانے گو کہ حجک رت سہ گو یہ کہ اگر کان انسان رمضانس من حجک احرام گنڈ حجک احرام چھ صحیح کی صحیح وجہ حجک رت چھ شروع گمت کہین سوال شوالس من کی تھو یہ حج اتے پہ یعنی احرام گنڈ تو صحیح احرام گنڈ حج کرنے تمہ دہ کی مگر احرامس من روز آج حج گھن تمہ گبن دمہ دہ اور حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینس من احرام کت ذو الحلیفہ بہ کلو میٹر دور تک نون دہن اس احرام لگ تھی کیا اس وات نا نائن دہ تمہ پہ یوتان حج کور توتان کھلک نا احرام کی تمو کر قران کیا کر
قيرانك مانيغو عمرة حج رلو تيمو اكواتي حج قيران دور تيمو بارال اس لئے یہ تن دونوں سے احرام گنڈے کہاں اگر شوال اس مجھے گنڈے سے رمضان اس مجھے گنڈے سوچنی اجازت کی ہی اور اصل چاشت اصل چا پروردگار یا چند کی میون بندگوس نکونی ان کیا بسیم حمتان حل کا فل کا تعلق اسے مصر رضون دنیا سے کیا مصر رضون حل کا فل کا تعلق کیا ہے تنور اسم چاری کی ہیں اس لئے فرموز اور پانچ نماز پڑھ کیا پڑھ پانچ نماز پڑھ كم ترايت بيوتو كيوتي كم ترايت بيوتو كيوتي أنا يقول ماني يقول تشوف هزير باش هزير أنا تشوف هزير باش كذا شيء دربار صبح تبود بيجي تبود دكتور تي شام تي خوب تانجي بانسن نمازن كرس تي بابندي كيا كده تاوي موجود شو كذا شيء تارو بات رحمة كسن نزل بركة شيوان اور کامیشن تا ہم فکر ہے ہم کامی کس کر انگرائی پروردگارن کہ اللہ تعالیٰ اس تم ساری پانی وعد پور کرن حضرت مجھے جو دل پسانی شیخ احمد سارین اللہ علیہ فرماون اے وقتی کی مسلمان کیا تم اچھا اللہ تعالی نعوذ باللہ ان ابزور جانے یعنی وعدن تو وعیدن پر چنچے یقین پانچ نماز کس پانچ نماز کتاب ان میں سے واقعہ لکھت اکیس بزرگ چھٹے آخر کات کیا خبر کیا کیا ہے وہیل چھنا کتاب ان میں سے چودہ سال کے بعد پندرہ سال کے بعد اکیس سال کے بعد چھٹے اس رکات کیا یہ واقعہ چھٹے کتاب ان میں سے تمہیں چھٹیاں سے کیے ہیں وجہ تل کیا چھٹے تم دو آسن گاڑی کیے ہیں میکات صلاح تو آسن کیے ہیں آج پتا کہ نماز ہی چھوئے کیا چھے بڑا آبر مینی تول تم دو کتا پتا گئی بانگ وانچا پتا کارگست نماز سے بڑا تمہیں چھٹے آخر کار سعاو کر تو سوا دن کیا چھے لکھو تم استاذ خوری شد کیا چھوا دن تم نے کیا کہا تھا وہ تم کیا ہوا تم تو خوری شد وجہ اکا چھٹے کیا ہاں آج ونن واریا دبن ہے کہانی اجن ونن کی دلیل اجن ونن ان کا دلیل نہ تو بالکل واریا بہنی کی اس وان بوجھتا ہو ایکس لڑکی گئی زنبر کام نیٹس کچ کچ لڑکس تھی گئی ایکس تمو وہ ساری بہت تمو وہ وہ تم تاس کے کن نے کین گڈ ہوں ہاں بیاگ لڑکو سے تمی سے نمبر کام تہن موجود تیوتا وودمت یتھ کٹ مطلب نیچو گزرس نیچو تمہیں سر ہمیں زبردست رات دو سو تھی لگی نفل تم آسے پڑھن سکون سی لگ گئی بیاک جوان ونس اوتر نیٹس رزلٹ نیرن یم پان حساب کرن برونٹے مے پی سا روایت یاد حاسبو قبل ان تحاسبو رہے لوکو مرن برونٹے کریو مرنس حساب نیٹ والو رزلٹ برونٹے کریو تو پنس حساب چکر سوال سی صحیح میں دیکھے سوال چی غلط گئی تم سے حساب کرن تاز ہاتھ فیس ہے جبارہ آپ نے مجھ پتہ کر سوال کے غلط کر سوال چی تھی یہ لی مول بوز امیشن نمبر کامی پان لینی چاہ کامی پان یہ نکیان کہہ دیا کیا کامی پان نا رب العالمین جھوں گوا مول تو تم سے کاتی کیا کرو نا کاتی نہ سکی مکلیو کسے پتہ میں ایک دن ہے امیشن مول کرن کاتی نہ سے دلیل امیشن نمبر امیش کام امیش کے پریشہ اللہ تعالیٰ نیٹو سایس نمبر کام تاتم دوسرے چا پانی دارز یہ لئے خدا سے نافرمانی ہے اس کرن تم دے تراتا سے کات جاں یہ لبلی سے نافرمانی ہے اس کرن تیل تراتا سے کات جاں ہاں یہ نمبر کے اس کام نیٹو سٹریا کرد آمیت پوس بزرگن وہ نسیوتا ہے پانچا ساس نیٹا ہے سن کچھ واش نیٹا ہے اکین بین ولی خدا سے راکھ رکھا ولی خدا سے تمیشہ سائر کو جاد ام کو جاد تو اس روایت اس مجھتے ارشاد فرمو پانے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اے صحابہ اگر میں اختیار ہی دنے دنیوں کو مال و دولت سوری کیا پہ کیوں نہ آز خزانیت سوید خزانیت بھی ہم اختیار دنے سبوی زنت کو سنت فرض نکے سبوی زنت کو فرمو بکر سبوی زنت سے اختیار کیا کر وجہ کل من علیہ فان کیا خوچ فان والباقیات صالحات یہ مزرہ کے حضرات ہیں ہمیشہ باقی اور فانی چیز ایک باقی چیز مقابل کے رکھتی ہے چاہے آج گستن فنا پاہ گستن فنا کل گستن فنا اگر اس پر فنا ہے چھے روایت چھنا یہ حضرت و تشریف ہوں جمعہ دو خود بہڑوں سے کمی دو انجمو سے اتا انجو اس محراب سیتی خود بجمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایم پر نہیں کیا پھٹ تشریف ہو ارتا یوں تو ہوتا ان دو جر سے اتا انجو تو کہتی خود بہڑ واقعشن مشہور پتل ودنی چاہ آواز آئی خلاص چی کہ دشت مبارک ڈولو تمس تھم بس پت فرموس چکیا چک ودن فرموس من یوب کی کا چکیا چ ودن تمس بس ودن ام موجود
حضرت يسو يتي آسن آز نوده تشريف قدت قدت رواج رواه البخاري پت فرمو ٹھیک شو تم کر چھاپو فرمو اے صحابہ فرمو امیت پنو یہ تھام کرو نیت نبر کیا کرن یہ تھام کرو نیت نبر اتن لاغو بدل تھام اتن لاغو بدل تھام یہاں جو بیس رواج تسنو فرمو کہ امیت تھام کر فرمو اس کے اگر تیا سکت کیا ذکر سکت لاغو بی نبر کی کیا لاغو حالانکہ آچن مول مول کی دیال ویل چنا تیر فرمو چھ لاغو زمین اسنو چھ خشک بی پت رو جا قیام تسنائیں کتا ہے قیام تسنائیں حجر نو سکین سورج برابر برقرار ہو جس اور عجمی کی چند چون فال تو بروکی سے ہی اکیز سے تا عربی دکو ایشتی عرب آجام چرو چرو جو کیا سید تا نتا کر یا چک تا جانتیز گا چک نا مرحبا ایسن تھم بس تھم بندو کو سازرت دنیا اش توج فوینی جاش دنیا اش یہ مقلی اگی دو بحاظ کا جانتیز گا فرمو تل کے رون دفن تل کے رون انسان تی وچن تا تھم تی وچ یہ تی وچ بہرحال خبر کیا اسو بانن فرموک دنیا و مافی ہے کیا خود چفانی اسو باقی بارا جیم رات آس چالو منی زقادہ مقلیو کیا زیل حجہ حجہ سے عربی پوچھ حج جوانن دا حج جوانن دو شوش قرآن پاکس میں وللہ آلن ناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا اللہ تعالیٰ فرمان خدا اسن تر پوچھن ویزن تینن بندن وللہ اللہ کے لئے کس کے لئے علن ناس لوگوں کی بر ذمہ ہے حج البیت اترو خیر زیر زبرتے کو سرے الحج اشر معلومات الحج بارا لیم گئے حج کی ریت بیادے حج ایک دو حج ایک دو آج کسن شروع ایس میں پیٹ کر اٹھ زلی جا اٹھ گئی اٹھ نو دو کبا اتن چھ سوری ضروری ایم پچھ تروہ یہ چھ مرضی پیٹ کیا چھ مرضی پیٹ روجہ تیج مناز منز کنے کالائی واپس تو یم ارکان کر ساری ادا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور چونکہ اعلان اس کرمت عام اعلان تم دو عام اعلان حج گو فرض سن نو ہجری منز کہتے ہیں نو ہجری منز مگر حضرت کو کرنے تم دو حج نا بلکہ امیر الحاج بنو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دی بنو نے کہیں امیر الحاج یہ اس اشار امت اس کے میرے بعد میں تمہن زیوٹ روج کس حضرت ابو بکر صدیق امیر الحاج اور یہ لپد منی احمد پانے تشریف دیو کہ یہ طبیعت تو اس ناٹھیک فرمو کہ ابو بکر صدیق سنی نماز پڑھنا ہے کیا پڑھنا ہے حضرت آج صدیق انکر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ ابو بکر صدیق سن نرم دلتی میں کہنے برداشت کری حضرت عمری فاروق اس فرمو فرمو خاموش بزی کیا بزی فرمو ابو بکر سنی تم پڑھنا ہے نماز کیا پڑھنا ہے سدہ نماز پڑھنا ہے تمہو حضور پاس موجودگی میں کات مز یہ کو دینی زیوٹ کیا گو تو دنیا یہ عمرن مز گو بدر جی آولا برہ سن نو ہجری من سوز خلیت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر الحاج بنے تم کرنے حج تم کرنے آئے واپس ام پت یہ حج وی سب دو تم پت یم کیف لے سیمن دور دوری قبیلن ہند توڑے شش سوزن یل نو حج ہوتا نزدیک ہن کہ یم اس حج چو یوز کرن سکرین تیاری سکرین اس سے کچھ پانے حجس لہذا کہ دور دور تائیں وہ چکات سمیہ کا یوں ہے وقت صرف مرد حضرات کیا یہ چیادات کے سواد لچ کیا گئی اچھوک سواد لچ کی کیا تم جو آز وہ ڈوڑ ساس ہو رہی یلکہ آبادی اس نا کم تو سواد لچ ہے سم اکلت چو ساس کم ہوئے صرف مرد حضرات قواتینہ سمیہ لاؤ بارحال دیتو کا انجام اور آتمان چو زلیجہ سمجھ حج تیون تا اہم چیز ہیون قربینی کیا ہیون جو قربانی کرک پتہ لازم تمام مالدارن تم حج سرشتن یا مت رشتن البتہ قربانی کے ذکر سم حج کی قربانی عید کی قربانی ان کی سنویں تم مسائل وانی کیا اگر اخواق اس میں وانا حضرت عبداللہ فرماؤ رضی اللہ تعالیٰ فرماؤن عجیب منظر اس میں آنے چشمو تین میں آزتا ہے اس میں تو اس کی سکو یہ کہ یہ لئے رنی کر پان رسول اللہ سے اسمو پتہ مجید خیف اس نیس کہتے تکیوس کھومو تکیوس کھومو وہاں چھو قربان کرن ہاتھ موٹ چکس اڑ چکنی میں مدینہ تیبہ پیٹ اڑی نکھ یمن پیٹ کہت پیٹ یمن پیٹ اوٹ اس پہ وہ نہر کرن آگا زبہ کو پاتر پاؤن بسم اللہ اللہ اکبر نہر کو کھڑا کھڑا سینہ سی شیطن یہ پر گردن شروع چکا چن کھنجر لگوز برچہ لگوز تو سوڑی کہتے ہیں گھون درہا تو بس بیئی پاتر جانور آزن باہو کی تو زول چس مگر امیش پہ وہ ہیل کرن کیا حفاظت پہ وہ کرن
نمبر اچھن پون زنگ گنڈن کیا تھو کن سیت گنڈ کر اس پن مضبوط بیاک زنگ پون کر فولڈ کر اس گنڈ کتراز پچھ مس نکیل اسن کیا نوکڑ ات کٹ کر اس نوکڑ پچھ راس گردن یوکن سے بڑا بڑا گردن زیٹ راس یوکن یل گردن یوکن پھر تے یپر کن اور روز نظر تو ہوس ذبح کرنے والا نہر کرنے والا کھٹ تھون تی دسکالس برچا اور کھنجر امس گس نوٹ نظر پین کی حملہ تھی کران خبر کاچان کھیتم کھوپڑی کم یہ تائے اڑن زنگ سے کنے ٹاس تو دانت ون مکلن سری طاقتور جانور تو ضدی تس کیا اس لیے یہ نہر کرن چھ لکٹ کت کی فرموک حضرت عبداللہ فرماون عجیب منظر عجیب منظر کیا ہاں یلے سے قربان ہوت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب سبس کر کے اشارے فرموس اونٹ ان یکنی کیا ان فرموس اونٹ ان یکنی کیا ان اونٹ استان کیا شاہ بس بس اشارے کرو اونٹ اپ آنے کیا تمیشن زان گنڈی ضرورت ہے تم گھر کر دیں کیا کرو تمیش پتہ میں زبا کس کر بسم اللہ اللہ اکبر اونٹ را یوبن کیا خوب اونٹ یم کے چلن وے اجان چھنا سار نہیں اونٹ چلن چلنی کی تیم شری حضرت کو کوکن ہے بھیڑ لگاؤ بھیڑ لگاؤ پر عجیب منظر عجیب منظر اونچ انگس چالی ماری چل نے بھیڑ لگاؤ زبردست پرت کان گردن کرن کاش کرن سوچ یہ پر یوں جیون یہ پر یوں دو ہے یم کر کوئی کیا او تھوڑا رکے گی اج بھی بچیون دوہ دی پڑھنے کی کہ وار وار یم کرے نہر کرے اونچ پانے جائے تراون دے نیرن ہاں فرماون کہ اونٹ اوپر از نو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من انسان چن پرز داون خبر کا جب رزنوی میں خاص طور سے ونکن مسلمان اس اعتراض کرن نعوذ باللہ من ذالک ایک ون تبن ہے اس کی عادت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایڈیشن اندر بجلی بیت چاہ واہ کہ سائنو سے بھوت گسنا سوار کہ چنو نبی تھی جمان بوز نہیں ہوئن بیوان تیمان پاروسی کسنا رہتی گئی تبن ہے اشک پابندی تھومس چاہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پابند چن تھے میتش اس کے سیال آسین کیا کسی آسین نقص آسین نماز نقص آسین تلاوت نقص آسین ذکر نقص آسین حلال آنا مجھ بحث یہ خوش گیسے ٹھیک رہا رات اس دانس کر رہا ہوا رات اس کیا کر رہا آج چھت گیس آسین البتہ مسلمان روزین کمی مسلمان اس دو کمو ناٹ ناٹ کمو کیا اس دو بیٹ دو آنا ہو ککر پوت بیٹ دو آنا ہو بی کمو حلو ہاں کرسمس سے مناو انتے ہیں وریس میں ریکلے اس کے مناو ہو بڑ دو ہاں کیا مناو ہو لکٹی دا شے بڑی دے اتنے کو دین اسلام آسن باقی یوں پابندی گسنے آسن کہ ہے خجرس وجہو کیا وجہو فجر سوچ جاؤ نماز کر جاؤ پابندی پترو جاؤ روز در اور سہر کھی جاؤ پتر کھی جنو دو ہس چین یہ گوستن آسن اس چین او دو پرزنو محمد رسول اللہ سنو پرزنو کا کنن بیڑ لیش بیڑ کیا لیش ترہت کری قربان کس ترہت گئی ترہت قربان برچہ دیتو حضرت علی اس رضی اللہ پرموس علی باقی کر ست رو ہوں شاری انہیں لوگ ترہت ہے کیا اس کے اگر ہاتھ مونٹ ون مو تو اسے پانی طرف کس ترہت ہے کیا تمہارا اس پتہ اس کی عمر مبارک تراٹ ہی ہوئی مگر کوئی ایک انسان بونڈ فیصلہ کرے میں چاہ زندہ روزن کن صبح تو بہ کن فیصلہ کرے تھی میں جان پتہ نہیں جمعہ آسا بو کن تے مت کو سن باز اس نہیں جمعہ بلکہ نہیں جمعہ کیا ون کس پڑھنا ہو نماز پڑھنا ہو کہ نہ پڑھنا ہو کشیر مجو سا عالم تم جو خطبہ کیا ور کرن تو اشر پڑھ بیان پتہ جو خطبہ پتہ وہ بو نماز پڑھنا نہیں چا کرا سے تھی گزرو چا کرا اسو سے تھی گزرو پریشر ویشا ترو سے تھی صبح چون تو میون معاملہ شی تا چوس نی معاملہ کین تا فرمو خذو انی مناسک کم خذو انی مناسک کم اے صحابہ منی شجو حاج منی شجو حاج ف انی امر مقبوز منی پروردگار واپس منی پروردگار تو اے صحابہ یہ کس مادان یا ظرفات آج کیا تاریخ نو ذی الحجہ فرمو آئیں دیل نو ذی الحجہ ہی شاید گشن تجھ میں ملاقات تھی یس امت اس ذہن بناون تو تیرے اس نے پتہ حضرت معاذ میں جبل سوزت یمن دور تان گئی سوت فرموس یسرا ولا تو اسرا بشرا ولا تنفرا یہ مجھے صاحب تاوی پر تصنیف سے اگر استعمال فرموس کہ تم چی نو مسلم کیا چی بشارت فرمجے کیا بنجے بشارت فرمجے تمن اور متنفر کر جکنی کیا آسانی کر جک سختی کر جکنی کیا وہ آریا فرمائے اس پتن معاذ یل چو نائی وری واپس ایک مدینہ مسجد گشین ملاقات کیا کیا مسجد گشین میں نے قبر شریف کی نیرے آج پڑھ گو تمہیں گریہ تیری بارال دوستو یہ مریت یتمز یہ زکا دا زل ہی جا یہ بیمارم الحرام یہ مجھے عبادت کریت چونکہ وہاں سب جو بڑھنے کو عشر ہے نبت آت متعلق ایکیس ایکیس روزے بدل چوس اکیس ویلیوک سوا
اور اسے رات کو روز گو یو عرفو آج متعلق چھو وریوک سواب کے وریوک بنا ماف ما قبل اگر بالفرض کیا بنا گئی بروٹ کن ایڈوانس تم تک رس ماف اور آکک ریک آکک شاوو سے بھی قدر شاوو سے تیوت سواب یوس انام کیا جی ام ساتھ اس حاجن سید مشابت گسا تم تیس مزدل فکرون حسیار مناس من یوس یہ حسیار والفجر قسم چم سبوش نماز ہون آت کل کن جائے تسری والایالین عاشر قسم چم دہ رچن ہون یم دہ رچ رات سب جائے اللہ تبارک تعالی جینا سی پنی زندگی قدر کرنو توفیق بالقصوص ینسی ونی یازی محرم الحرام تشین وال اور بیشی زیل ہی جاتی آتما جینا سی اللہ تعالی عمل کرنو توفیق مختصر دعا آش اللہم اللہ